السلام علیکم تسان دیکھ رہے ہو میرا یوٹیوب چینل تھل دا منڈا اور ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو لازم سبسکرائب کریں اور تھل میں یہ پرانے مکان ڈا کر نئے مکان بنا رہے ہیں لوگ یہ دیکھیں بابے کی محنت چیک کریں اور ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں شکریہ